السلام علیکم، آج بنائیں گے لسی اور پھر پئیں گے تسی تے اسی۔ تو دیکھیں جی، اسپیشل لسی کی جو ریسیپی ہے آپ کے لیے ہم بنا رہے ہیں، غور سے دیکھیے گا۔ سب سے پہلے ہم نے دہی ڈالا ہے، دہی کے بعد دودھ، یہ بڑا ضروری ہے کیونکہ کچھ لوگ صرف دہی کی بناتے ہیں، دودھ ضرور ڈالا کریں اس میں۔ اس کے بعد باری ہے جی چینی کی، شوگر، اور پورے کا پورا جو آپ نے ایک پیالی ہے وہ ڈالنی ہے، کیونکہ لسی کا مزہ آتا ہے اگر وہ میٹھی ہو اور اس کے اوپر جھاگ ہو۔ تو اس کو گرائنڈ کریں گے، گرائنڈ ہم نے جان بوجھ کے مشین سے کیا ہے تاکہ اس کے اوپر جھاگ آ جائے، کیونکہ مجھے جھاگ والی لسی بہت پسند ہے، ساتھ میں چوپڑیاں، روٹیاں ہوں یا آلو والے پراٹھے ہوں تو لسی کا مزہ دوبالا ہو جاتا ہے۔ تو دیسی فوڈ کی اسپیشل ریسیپی ہے۔ اگر آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور کمنٹ باکس میں بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ریسیپیز کس طرح کی لگتی ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی، برف ڈالی جا رہی ہے، برف بھی ضروری ہے کیونکہ موسم ہی گرمی کا ہے، تو لسی ٹھنڈی نہیں ہوگی تو پھر مزہ نہیں آئے گا، کیونکہ دل خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو جی یہ دیکھیں جی، پھر گرائنڈ کریں گے تاکہ برف جو اچھے طریقے سے اس میں مکس ہو جائے اور ٹھنڈی یخ ہو جائے، پھر لسی پئیں گے جی گلاس بھر کے، آدھا جگ کا اور آدھا جھاگ کا گلاس اور آدھا لسی کا گلاس، مزے آ جائیں گے بھائی آج۔ لیں جی لسی ڈالی جا رہی ہے، پیوں گا میں اور دیکھیں گے آپ، اور آپ کے منہ میں پانی آئے گا، لیکن آپ صرف کمنٹ کر سکتے ہیں اور وہ ضرور کریں۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔